الكريم وما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم. میرے عزیز بھائیو دوستو، یہ قرآن پاک کی چھوٹی صورتیں ہیں جو آخر میں تیسرے پارے کے آخر میں جو تقریباً سب کو یاد بھی رہتی ہیں. ایک سورہ کوثر ہے اور دوسرے سورہ نصر ہے. سورہ کوثر یہ مکی ہے اور سورہ نصر یہ مدنی ہے. سورہ کوثر اتنا آتا ہے کل کوثر یہ مکی مکرمہ کے اندر نازل بھی، اور سورہ نصر اذا جاء رسول اللہ وفاتح مدینہ منورہ کے اندر نازل بھی. بلکہ یہ مدنی صورت ہے، بلکہ یہ وہ صورت ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل صورت کی شکل میں سب سے آخر میں نازل ہوئی. اس کے بعد کوئی مکمل صورت نازل نہیں ہوئی. آیت نازل ہوئی دینکم اور دوسری آیت ہے، لیکن مکمل صورت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی سب سے آخر میں، وہ سورہ اذا جاء رسول اللہ ہے. تو گویا مدنی دور کی صورت ہے اور انا آتینا یہ مکی دور کی صورت ہے. اب ان دونوں صورتوں کے اندر بعض اہم باتوں کو یاد کرنی ہے. مکے کے اندر جو صورت نازل ہوئی انا آتینا کل کوثر، تقریباً لوگ جانتے ہیں اس وقت میں نازل ہوئی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہوا، تو دشمنان اسلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو طعنے دیے. ایک تو آپ کے بیٹے کی موت، اور اس کے بعد میں اس پر بجائے یہ کہ تعزیت کرتے کچھ اچھی بات کہتے، خاص طور پر آدمی بھائی جس کے چار بڑے بیٹے تھے، جوان بیٹے، اس نے اس بات کا تانا دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابتر ہے، اب ان کی نسل چلنے والی نہیں ہے. یہ تانا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے وقت میں انا آتینا کل کوثر کو نازل فرمایا. اس کے اندر بعض بشارتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرمائی گئی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 11 بیویاں ہیں اس میں سے صرف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایسی ہے جن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اولاد ہوئی، اور ایک ماریہ قبطیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیٹا ہوا. تو چار بیٹیاں اور تین بیٹے، بیٹوں میں کچھ اختلاف ہے، چار بیٹیاں تو بہرحال طے شدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چار بیٹیاں ہیں، اور سب سے چھوٹی بیٹی اور محبوب ترین بیٹی حضرت فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم جو امام حسن حسین کی والدہ محترمہ حضرت علی کی زوجہ ہے. تو وہ چار بیٹیاں آپ کی اور تین بیٹے، بیٹوں میں اختلاف. جب بیٹے کا انتقال ہوا تو انا آتینا کل کوثر نازل ہوئی، جس کے اندر دشمن خاص و عاد بن معین جس کے چار جوان بیٹے تھے، اس نے کہا کہ میری نسل تو وہاں چلے گی، آپ کی نسل ختم ہو جائے گی، آپ ابتر ہیں، آپ کی نسل اب چلنے والی نہیں ہے. اس بات کا تانا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ کوثر کو نازل فرمایا. اب جب سورہ کوثر کو نازل فرمایا تو اس میں اللہ نے بات فرمائی کہ آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہونے والا ہے. لیکن اس کے بعد ایک سوال باقی رہتا ہے، آدمی بھائی جس کے چار جوان بیٹے تھے، اللہ نے بات فرما دی کہ آپ کا دشمن بے نام و نشان ہوگا، اس کا نام و نشان نہیں رہے گا، آپ کا نام رہے گا، کیونکہ انا آتینا کل کوثر ہمیں کثیر چیز عنایت فرمائی ہے. آب کوثر، حوض کوثر، کثیر امت، کثیر خیر، بہت سی تفاصیل ہے اس کی، یہ سب کچھ ہم نے آپ کو عطا فرمایا ہے. آپ کا دشمن ہی ایسا ہے اس کا نام و نشان نہیں رہے گا. لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے کہ آپ بن بھائی جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ تانا دیا تھا کہ میرے چار بیٹے ہیں، میری نسل تو بہت زیادہ چلے گی، میرا نام چلتا رہے گا، اور آپ کا کوئی بیٹا نہیں، آپ کا کوئی نام و نشان ہونے والا دینے والا نہیں رہے گا. اللہ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہونے والا ہے. لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ جس نے تانا دیا تھا اس کے ایک بھی بیٹے کا انتقال نہیں ہوا، چاروں بیٹے زندہ رہے. قرآن کہتا ہے کہ آپ کا دشمن بے نام و نشان ہونے والا ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا ہماری سمجھ کے اعتبار سے، جس نے تانا دیا تھا اللہ یہ بتا دینا چاہیے تھا کہ جس نے تانا دیا اس کو ہم بے نام و نشان کر رہے ہیں، اس لیے اس کے چاروں جوان بیٹوں کا انتقال ہو چکا ہے. لیکن ایسا نہیں ہوا. پھر ہوا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت. ہوا کیا کہ یہ جو چاروں بیٹے تھے آدمی بھائی کے سارے کے سارے باتیں ایمان قبول کر لیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی میں داخل ہو چکی ہے. اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کو گویا بے نام و نشان، یہ حکمت تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی. تو گویا انا
کو نازل فرمایا. بعد مفسر فرماتے ہیں کہ یہ سنت شریفہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی شان کو بیان کرتی ہے، کیونکہ ساری انسانیت کی نسل بیٹوں سے چلتی ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل پر اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے ذریعے سے چلایا، امام حسن امام حسین علیہ السلام کے ذریعے سے. اس کی تفصیلات بہت ہیں، اس تاریخ میں ہم لوگ واقف ہیں. ان کے ذریعے سے سلسلے کو چلایا، تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی شان کو بیان کر کے یہ بات بتا دی، آپ کا دشمن بے نام و نشان ہونے والا ہے اور آپ کا نام و نشان باقی رہے گا. ہم خیر کثیر حوض کوثر آب کوثر اور بہت سارے نصیب فرمائے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کی بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہا، ان کے ذریعے سے سلسلے سادات قیامت تک چلتا رہے گا. اس کی مشہد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں ارشاد فرمائی. اب یہاں مجھے بات ایک عرض کرنی ہے کہ سورہ کوثر نازل ہوئی اور ساری برکتیں خیر اور سارے بظاہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ یہاں خدر کی خوشی کے لیے ساری باتوں کو اللہ نے بیان فرمایا. اس کے بعد فرمایا اِنَّا آتَيْنَا کَلْ کَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، کہ آپ دو کام کیجیے، ایک نماز، وَانْحَرْ یعنی ان کی قربانی، وَانْحَرْ سے خاص مراد ہے ان کی قربانی یہاں، اور ایک سورت اس کے بعد میری ذات جا رسول اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری محنتیں ساری کوششیں ساری زندگی جنم رات اور آپ کی طرف اور طرف یہی کہ دین ہر بچے اوپر کے گھر کے اندر داخل ہو جائے. اللہ نے وہ ایسے کو بشارت دی اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور فتح. مدد سے مقصد فرمایا کہ غزوہ خندق اور دوسرے غزوات کے اندر اللہ نے مدد فرمائی، اس سے مراد یہ ہے. اور سورہ فتح اس سے مراد فرمایا کہ فتح مکہ ہے جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فتح نصیب کی جائے گی. تو وہ دو بشارتیں دی، ایک تو ہم نے آپ کو پہلے سے مدد کی نصرت کی اور آپ کو ہر جگہ حجر میں رضے کے میں فتح دی اور یہ ہماری مدد، اور دوسرے آگے اللہ نے فرمایا کہ فتح مکہ ہونے والا ہے، فتح مکہ جو ہوا ہے یہ بھی آپ کی بشارت کے لیے بشارت. بولے فتح مکہ اور یہ سارے عزمات نے اللہ کی مدد نصرت. اس کے بعد اللہ نے حکم دیا، کیا دیا؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، کہ دین میں لوگ فوج در فوج فوج در فوج داخل ہوتے رہیں گے. سب سے بڑی زمانہ یہی دن رات کی مصیبتیں پریشانیاں فاقے حقوق ابارا بدروا کھانا جھپے ساری مصیبتیں صرف اسی لیے کہ انسانیت صحیح راستے پر پہنچ جائے. اللہ اس بات کی بشارت دے رہا ہے کہ اب فتح مکہ کے بعد میں فوج در فوج دس بیس نہیں بلکہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آئیں گے، فوج کی فوج آئے گی اور دین اسلام کے اندر داخل ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی بشارت دی کہ اب دین کے لیے دروازے کھل چکے ہیں، فوج در فوج لوگ داخل ہوتے رہیں گے. لیکن اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. مجھے جو بات اس کے لیے یہی بات ہے، دین اور دین کا افواج اور اللہ کی مدد اللہ کی فتح اور دین میں فوج در فوج لوگوں کا داخل ہونا، اس سے بڑی بڑی خوشی کی بات کچھ اور نہیں ہو سکتی. لیکن یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی نازل فرمایا، اب آپ کیجیے اللہ کی ہم بیان کیجیے، اللہ کی تسبیح بیان کیجیے، ان آنے والوں کے لیے استغفار کیجیے. یہاں سے ذکر و تسبیح بچائے گی، کوئی اور بات نہیں. اور پیغام کیا ہے کہ دین اسلام فروغ پانے والا ہے اور لوگ فوج در فوج داخل ہونے والے ہیں. اتنی بڑی بشارت کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری مصیبتیں پریشانیاں اس کے سیدھے باپ کے طور پر اللہ نے آخری سورت میں نازل فرمائی، یہ بھی نازل فرمائی سے بشارت دے دی. اس کے بعد کیا عمل کرنے کا حکم دیا؟ کیا اللہ کی تسبیح کیجیے، اللہ کی پاکی بہن. لیکن وہاں سورہ کوثر کے اندر، سورہ کوثر کے اندر انا تینا کل کوثر، کہ ہم نے گویا فاطمہ کی شان ہو گئے، اللہ نے سارے سورہ شریفہ کو نازل فرمایا، ذرا حوض کوثر ذرا کثیر خیر کثیر، یہ ساری باتیں جس نے ایک پڑھتا ہو ایک جس فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان فرمایا، وہاں بیان کرنے کے بعد ذکر و تذبیح کافی اللہ کو محسوس نہیں، اللہ نہیں فرمایا خالی ذکر و تذبیح کیجیے، بلکہ شان جو بیان کی جا رہی ہے بہت بڑی اعلیٰ شخصیت تھی. کس کی؟ فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. کہ مسلمان اس بات کی اہمیت کو سمجھے کہ اللہ کے پاس فاطمہ صلی اللہ علیہ کیا مقام ہے، اور جنہوں نے سمجھا انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا. شاعر علامہ اقبال نے کہا کہ فاطمہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن پاک اور شریعت کی میرے پیروں میں پیڑیاں نہیں ہوتی تو میں کعبے کا طواف نہیں کرتا، فاطمہ تیرے طواف کا طواف کرتا. کسی عام آدمی کی بات نہیں، اس کو مفکر کہا جاتا ہے جو شاعری کے اعتبار سے دین اور شریعت کے میں انقلاب برپا کیا ہے. کہا کہ میں کعبے کا طواف نہیں کرتا، فاطمہ سلام اللہ علیہا میں تیرے طواف کا طواف کرتا، اگر مجھے
سے سمجھا کہ ان کی نظریں ان کا مطالعہ ان کا علم ان کی زبان ان کا فہم اب قلیل حیثیتوں کا مالک تھا انہوں نے ان سے استنباط کیا اور سمجھ میں آیا تھا کیا محمد صلی اللہ ہے یہاں پر دین میں لوگ فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں لیکن اس کے بعد بھی اس بات کا حکم دیا جاتا ہے آپ اس پر تسبیح کرو لیکن اس سے آگے بڑھ کر جہاں فاطمہ کی شان بیان کی جا رہی ہے وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کا حکم دیتا ہے اب یہاں ذکر تسبیح کافی نہیں نماز پڑھو ان کی قربانی دو اس لیے کہ بڑی اونچی بات کہی گئی اونچا کو مطالبہ کیا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لیے ان اللہ والوں نے ان پر بڑے مفکروں نے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے مقام کو سمجھا تھا حتیٰ کہ علامہ زمخشری رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کشاف بہت مشہور ہے قرآن پاک کے اندر غالباً 32واں پارہ آخر میں سورت ہے اللہ تعالیٰ انسانوں کی جس کو سورہ انسان بھی کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ بھی کہا جاتا ہے سورہ دہر بھی کہا جاتا ہے فرمایا علامہ زمخشری رحمۃ اللہ علیہ یہ ساری سورت شریفہ یہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی شان میں نازل ہوئی یہی وجہ ہے میری بات نہیں تفسیر صاحب تفسیر کشاف کی بات ہے اس پوری سورت شریفہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریبا ساری جنت کی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا لیکن علامہ زمخشری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہاں پر کسی حور کا تذکرہ نہیں کیا گیا کیوں نہیں کیا علامہ زمخشری کا جواب یہ ہے کہ فاطمہ کی ساری صفات کو اس سورت کے اندر بیان کیا گیا جہاں فاطمہ کی شانوں کو بیان کیا جائے وہاں حور کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس لیے اللہ نے اس سورت کے اندر جنت کی تقریبا نعمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے لیکن حور کا تذکرہ نہیں فرمایا اس لیے کہ حور اس کے اندر حور سے زیادہ مقام مرتبہ جس کا ہے وہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں کو سمجھ توفیق نصیب فرمائے